ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے تجویز پیش کی ہے کہ مشرقی ایشیا میں سونے کی بنیاد پر ایک مشترکہ کرنسی رائج کی جانی چاہیے۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کے مطابق ملائیشیا کے وزیر اعظم مہاتیر محمد نے کہا کہ ہمیں خطے میں آزاد تجارت اور معیشت کے فروغ کے لیے ڈالر پر انحصار محدود بنانا ہوگا۔ مہاتیر محمد نے تجویز پیش کی کہ یہ مشترکہ کرنسی خطے میں تجارت کے لیے استعمال کی جا سکتی ہے۔ تاہم ان کا کہنا تھا کہ مقامی سطح پر تمام ممالک اپنی اپنی رائج کرنسی جاری رکھیں۔ واضح رہے کہ خطے میں ڈالر کے استعمال میں کمی لانے اور ایک ہی کرنسی رائج کرنے کی اس تجویز پر ماہرین معیشت بھی تبصرے کر رہے ہیں، جبکہ کچھ مبصرین نے اس تجویز کو ناقابل عمل قرار دیا ہے۔ جبکہ اگر یہ تجویز کام کر گئی تو امریکی ڈالر کو ایک بہت بڑا جھٹکا لگے گا اور بہت سارے ممالک امریکہ کی اجارہ داری سے بھی باہر آ سکتے ہیں، جس سے ان ممالک کی معیشت کو بہت بڑا فائدہ ہو سکتا ہے۔